ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر صدق الله مولانا العظيم. عزت نواب حضرت علامہ پیرزادہ ریاض الحسنین صاحب قابل قدر حضرت قاری حافظ حفیظ الرحمن صاحب محترم برادران اسلام اور میرے بہت ہی پیارے نوجوانوں السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کو ماہ رمضان لیلۃ القدر قبلہ قاری صاحب کا قرآن سنانا آپ لوگوں کا قرآن سننا اس سب کی مبارک پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس بابرکت مہینے بابرکت رات کے صدقے آپ کو آپ کے اہل خانہ کو اور تمام دنیا کے مسلمانوں کو امن و سکون اور عزت و آبرو عطا فرمائے. یہاں پر حضرت پیرزادہ ریاض الحسنین صاحب فرما رہے تھے کہ آج مسجد میں نمازیوں کی تعداد زیادہ ہے اور جگہ کم ہے. ہمیں شاید مسجد کی توسیع کی ضرورت پڑے. جو آج بچے یہاں 15 سال کی عمر کے بیٹھے ہیں 10 سال کے بعد وہ ایک نہیں ہے, اس کے ساتھ ایک بیوی بھی ہے اور 2-3 بچے بھی ہیں. یعنی 10 سال کے بعد وہ 25 سال کا, تو تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے. ہر مسجد میں توسیع کی ضرورت پڑے گی, اس مسجد کو بھی پڑھی, مگر اس کی توسیع اسی وقت ہو سکے گی جب پہلے یہ قبضے سے پاک ہو. اس پر 3.5 لاکھ پاؤنڈ قرض تھا, پچھلے 2 سالوں میں 1.5 لاکھ کم ہوا ہے. تو اس میں بھی ایک چیریٹی نے ہمیں کچھ پیسہ دیا ہے تب, تو 11 سالوں میں ابھی 193,000 پاؤنڈ اس کی اوپر قرض ہے. اس کو 11 سال ہوئے. شاید آپ کو پتہ نہ ہو کہ میں کس مشکل میں پھنسا ہوا ہوں. جو 3.5 لاکھ قرض تھا 11 سال, جن لوگوں نے یہ قرض دیا تھا کیا انہیں ضرورت نہیں تھی؟ ہر مہینے 2-3 آدمی اپنی مجبوری کا اظہار کرتے ہیں کہ والد صاحب ہمیں 5,000 ہم نے دیے تھے, اب ہمیں ضرورت ہے. 10,000 ہم نے دیے تھے, ہمیں ضرورت ہے. ہر مہینے 5-10 ہزار واپس مانگے جاتے ہیں, اور میں ہر مہینے کسی اور سے 5-10 ہزار لے کر ان کو دیتا ہوں. اب
اگر آپ چاہتی ہیں کہ اس مسجد کی توسیع ہو جو تمہاری ضرورت ہے تو آپ لوگوں کو پہلے کوشش کرنی چاہیے کہ یہ اس کا قرضہ اٹھایا جائے جس کے پاس جتنی گنجائش ہے ہم کسی کو مجبور نہیں کرتے لیکن گنجائش کے مطابق بھی اگر کوئی نہیں دے رہا ہے تو قیامت والے دن کیا رب تعالیٰ یہ نہیں پوچھے گا کہ تیرے گھر کے قریب میرا گھر مقروض تھا تو نے اس کے لیے اپنا کیا حق ادا کیا تو پہلے کوشش کرو کہ وہ قرضہ اتارا جائے میں نے ٹارگٹ دیا تھا انہیں 40,000 کا اس رمضان میں کہ 193 سے 40 جائے گا تو 1.5 لاکھ تو رہ جائے گا مجھے اقبال صاحب کہہ رہے تھے شاید مشکل سے 20,000 ہو تو آپ کے امام صاحب کہہ رہے تھے کہ تقریباً عید کے اوپر 500 آدمی ہوگا اور وہ 10-10 پاؤنڈ لے کر آئے میری ریکویسٹ ہے کہ اگر 500 ہیں ان میں سے صرف 400 آدمی اگر 100-100 پاؤنڈ لے کر آئیں تو یہ 40,000 پاؤنڈ آتا ہے اور 100 پاؤنڈ لے آنا خدا کے گھر کے لیے جو آخرت میں بھی کام آئے گا یہ تمہارے لیے معمولی ہے لیکن ادھر 40,000 بن سکتا ہے تو جب یہ قرضہ اترے گا پھر اس کی توسیع ہو سکتی ہے ہم کوئی اور مکان خریدیں گے جہاں پیرزادہ صاحب کو منتقل کر دیں گے ان کے فلیٹ کو مسجد میں شامل کیا جا سکتا ہے یا ساتھ والا مکان خرید کر بزرگاہ بھی اور امام صاحب کو بھی ادھر بھیجا جا سکتا ہے اور یہ ساری ایکسٹینشن ہو سکتی ہے یہ پیچھے ہماری جو تھوڑی سی جگہ بنی ہوئی ہے پلاننگ پرمیشن لے کر اس کو ڈبل سٹوری بنایا جا سکتا ہے تو یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں مگر پہلے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا قرضہ ہوتا ہے رہا مسئلہ تقریب کا اس دور کے مطابق اپ ٹو ڈیٹ تقریر اپ ٹو ڈیٹ زبان میں آپ سن چکے ہیں میں اس زمانے میں بھی اچھا مقرر نہیں تھا جب میں خطیب ہوا کرتا تھا اب تو مجھے 10 سال ہو گئے ہیں میں نے جمعہ پڑھا نہیں چھوڑا میں باہر بھی بہت مجبوری سے جاتا ہوں ہالینڈ ایمسٹرڈم کے اندر میں نے الکرم مسجد بنائی ہوئی جس میں غالباً قاری صاحب کتنے سال رہے ہیں 11 سال الکرم مسجد ایمسٹرڈم میں قاری صاحب رہے ہیں آپ کتنا رہے ہیں 1.5-2 سال یہ بھی الکرم مسجد میں رہے ہیں میں نے جب وہ بنوائی تھی میں سال میں 2-3 مرتبہ جاتا تھا پورے یورپ میں بھی امریکہ میں بھی اور وہاں بھی اب مجھے 10 سال ہو گئے ہیں جب سے میں نے تفصیل لکھنا شروع کی ہے وہ بار بار اصرار کرتے ہیں میں 10 سال میں ایک بار بھی نہیں گیا میں نے یہاں بھی انکار کر دیا تھا کہ انہوں نے میرے پوچھے کے بغیر میرا نام لکھ دیا لیکن آخری دن اقبال صاحب فون پہ جب رونے لگ گئے تو پھر مجھے ترس آ گئی اور میں آ گیا لیکن آپ یہ نہ سمجھیں کہ مجھے آپ سے محبت نہیں ہے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اس مسجد کو آزاد دے یہ تمہارے لیے بھی قیامت کے دن نجات کا ذریعہ ہے میرے لیے لیکن میری اب پینشن ہو گئی اور میں بونس کی زندگی گزار رہا ہوں اور میں بہت گریڈی ہو گیا کس کا گریڈی اللہ کی رضا دیکھیوں تو میں ہر آدمی اپنے بزنس کے لیے سوچتا ہے کہ مجھے وہ بزنس کرنا چاہیے جس میں زیادہ پروفٹ ہو تو جو میں تقریر کرتا ہوں اس سے زیادہ پروفٹ لکھنے میں میں نے 3 گھنٹے آنے کے صرف کیے ہیں اور 3 گھنٹے اب جانے کے کروں گا یہ 6 گھنٹے بنتے ہیں اور میں 10.5 سال میں قرآن کی تفسیر ختم کر چکا ہوں اب میں شرح بخاری لکھ رہا ہوں تو 6 گھنٹے میں کم از کم 4 حدیثوں کی شرح لکھ سکتا ہوں تو اگر ان 6 گھنٹوں میں 4 حدیثوں کی شرح لکھوں گا وہ قیامت تک پڑی جائے گا مجھے اس کا ثواب زیادہ ہے میں اس ثواب کی خاطر نہیں آتا ہوں کوئی مت یہ سمجھے کہ مجھے تم سے کوئی دشمنی ہے یا تمہارے ساتھ محبت نہیں ہے میں اپنے ثواب کو زیادہ ادھر سمجھتا ہوں
کیونکہ وہ مسئلہ خالی پڑا ہوا ہے. ساری تفصیلیں پہلی مسلم ممالک میں لکھی گئی ہیں. مسلم ممالک کے دماغ کلچر ماحول ڈفرینٹ ہوتا ہے. غیر مسلم ملک میں پہلی تفصیل ہے, اس کی ڈیمانڈ مختلف ہے, اس کا کلچر مختلف ہے, اس کو مختلف زاویے سے لکھنا ہوتا ہے, اس لیے میں ادھر زیادہ ٹائم دیتا ہوں. آج میں تین سینٹنس میں نے قرآن سے منتخب کیے ہیں اور تین سینٹنس میں نے حدیث سے منتخب کیے. اور تقریر کا مجھے اچھا سلیقہ نہیں آتا, لیکن بڑھاپے میں انسان کو تجربات کی بنیاد پر نصیحت کرنے کا سلیقہ اچھا آتا ہے, تو میں اس کے ضمن میں صرف نوجوانوں کو چند نصیحتیں کروں گا. پہلے سنیے جو میں نے قرآن مجید سے تین سینٹنس منتخب کی. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ. یہ تین جملے ہیں, تین سینٹنس ہیں, اور ان تین سینٹنسز کے اندر اللہ تعالی نے اس رات کی فضیلت کو اتنے سمپل, کمپریہنسو اور افیکٹو انداز میں بیان کیا ہے, اس سے زیادہ کمپریہنسو ہو ہی نہیں سکتا. فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, بے شک ہم نے اس یعنی قرآن مجید کو لیلت القدر میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلت القدر, آپ کیا سمجھے ہیں کہ لیلت القدر کیا ہے؟ لیلت القدر خیر من الف شهر, یہ ہزار مہینے سے بہتر. یہ چھوٹے سے تین جملے ہیں, مگر قرآن اور اس رات کی فضیلت کو اتنا جامع انداز میں بیان کر دیا گیا ہے کہ ان کی شرح کے لیے انسان کی زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں, مگر اس کی شرح مکمل نہیں ہو سکتی. اب تین جملے میں نے حدیث کے تلاش کیے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہو شاہر, رمضان وہ مہینہ ہے, اولہ رحمت, اوسطہ مغفرت, وآخرہ عتق من النار. یہ تین چھوٹے سے جملے ہیں, مگر ان کی شرح کے لیے سال درکار ہے. اولہ رحمت, رمضان کا پہلا عشرہ, دس دن, یہ رحمت ہے, یہ اللہ کی طرف سے مرسی ہے, رحمت ہے, یہ اس کا احسان ہے, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. یہ جو مسجدیں رمضان میں بھری ہوئی ہیں یہ ہمارا کمال نہیں ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے. اس نے ان شیطانوں کو قید کر دیا ہے جو ہمیں مسجد میں نہیں آنے دیتے تھے, جو ہمیں قرآن کی تلاوت نہیں کرنے دیتے تھے. تو یہ رحمت ہے اللہ کی, جس کے بدلے میں ہم نمازی بن گئے ہیں, جس کے بدلے میں ہم مسجد میں آ گئے ہیں اور ہماری مسجدوں میں جگہ نہیں مل رہی ہے. یہ اولہ رحمت, اللہ نے ان شیطانوں کو بند کر دیا ہے جو رکاوٹ بنے ہوئے تھے. تو پہلے حصے کا تعلق اللہ سے ہے. اوسطہ مغفرت, اس کا جو درمیانی دس دن ہے, درمیانی حصہ ہے, یہ گناہوں کی بخشش کا حصہ ہے, یہ مغفرت کا عشرہ ہے. اس میں ہماری ڈیوٹی شروع ہو جاتی ہے. پہلے دس دنوں میں کوئی نہیں ہے, وہ رحمت کی رحمت ہے. اس میں ہماری ڈیوٹی شروع ہوتی ہے کہ ہمارے گناہ کیسے بخشے جائیں گے. جب تک بچہ روتا نہیں ہے ماں بھی دودھ نہیں دیتی. رب فرماتا ہے
جب سحری کا وقت ہوتا ہے, حدیث قدسی, رب فرماتا ہے میں آسمان دنیا پہ جلوگر ہوتا ہوں اپنی شان کے مطابق, جلوگر ہوتا ہوں. اور رب کیا کہتا ہے, حل من مستغفر, کیا کوئی میرا بندہ ایسا ہے؟